अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आप देख रहे हैं ऐमन फूड। और यहाँ मैं आज आपको बनाना सिखाऊंगी शाही गजरेला, जो कि सीज़न है गाजरों का। और इसमें गजरेला जो है ना बहुत ही फेवरेट होता है सबका। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर सबसे पहले हम चावल ले लेंगे और ये हाफ़ कप चावल मैंने लिए हैं। आपके घर के नॉर्मल जो घर में पकाने वाले चावल होते हैं ना, आपने वही लेना है, या बहुत ही ज़्यादा आपने जो है ना टोटा ले लेना है। जो कि खीर का जो एक असल रेसिपी ना, वो बिल्कुल टोटा चावल होता है, मोटा चावल होता है, जिससे खीर बहुत अच्छी बनती है। और ये मैंने इतनी देर इसको भिगोया है कि आप इसका दाना तोड़ें तो ये टूट जाए। तो आपने इसका जो पानी है ना, फिर आपने निकाल देना। कम से कम आधे घंटे से ज़्यादा मैंने भिगो के रखा हुआ था। और इसको इस तरह आपने चूरा कर लेना है, चावलों के दाने को छोटा छोटा सा कर लेना है। तो हम ब्लेंडर में भी पीस सकते थे, लेकिन उसमें ये होता है कि फिर वो बहुत ज़्यादा बारीक पाउडर हो जाता है। और खीर का जो मज़ा है ना, वो इसी दरदरे चावल के साथ है। तो इसीलिए आप छोटा मोटा सस्ता चावल जो है ना, वो अपनी खीर के लिए ले सकते हैं। और उसी से खीर बहुत मज़ेदार बनती है, क्योंकि उसमें लेस बहुत होता है। तो यहाँ पर ये चावल मैंने इस तरह बारीक कर लिए हैं हाथ से। और यहाँ पर दूध जो मैंने लिया है, तकरीबन 1 किलो दूध लिया है और इसको उबालने के लिए रख दिया है। अब इसके अंदर जैसे जोश आएगा तो हम इसके अंदर ये चावल जो हमने रखे हैं, इसको हमने सबसे पहले गलाना है चावलों को। बाकी चीज़ें हमने बाद में डालनी है। तो आपने पहला काम चावलों को गलाने का करना है, क्योंकि अगर चावल के साथ हम चीनी डाल देंगे तो वो मीठे की वजह से ऐंठ जाते हैं चावल, और वो फिर जल्दी गलते नहीं है। तो इसलिए आपने सबसे पहले खाली चावल डालने हैं और उसको गला लेना है। बहुत अच्छे से आपने गलाना है और बहुत मज़ेदार का ये गजरेला बनता है। और आपने चम्मच जो है ना रोक रोक के चलाते रहना है, चावल नीचे ना लगे, क्योंकि बैठ जाते हैं चावल और फिर वो नीचे लगेंगे, जलेंगे तो फिर वो खीर का मज़ा जो है ना वो ख़राब हो जाता है। तो इसलिए आपने थोड़ा इसे खुला पकाना है। जैसे कि आप देख रहे हैं, मैंने मीडियम लो हीट इसकी कर दी है कि जोश ऊपर तक ना आए। और यहाँ पर जो मैंने गाजरें ली हैं ना, कि तकरीबन आधा किलो मैंने गाजर ली थी और इन्हें इस तरह कद्दूकश कर लिया है। देख सकते हैं पूरा एक बॉल भरा हुआ है हमारी गाजरों का। तो ये आधा किलो 1 किलो दूध के साथ जाती है और हाफ़ कप आपने चावल लेने हैं। ये है इसकी क्वांटिटी। और यहाँ पर चीनी जो है ना, वो आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से देख लीजिएगा। यहाँ पर मैं 1 कप चीनी का इस्तेमाल करूँगी। और यहाँ पर चावलों को भी चेक कर लेते हैं कि हमारे चावलों में कितनी गलावट आ चुकी है। तो अभी ये फूलना शुरू हुए हैं चावल और थोड़े से मोटे भी हो गए। तो अब यहाँ पर जो है ना, आप इस पर ढक्कन लगा सकते हैं, क्योंकि अब ये दूध उबलेगा नहीं। और आँच मैंने मीडियम लो हीट पे रखी हुई है। तो मैंने ढक्कन रख दिया है इसके ऊपर और इसको पकने देंगे। इसको फिर बीच बीच में मैं चेक भी करती जा रही हूँ, चम्मच भी चलाती जा रही हूँ। और आज देख सकते हैं सिर्फ सेंटर में इसकी आँच है हल्की हल्की सी। इसी हल्की मीडियम लो हीट पर आपने चावलों को गलाना है। ये देख सकते हैं चावल का दाना अच्छा मोटा फूल चुका है। तो यहाँ पर ये दबा के मैं देख लेती हूँ, तो गलावट आ चुकी है। हल्की सी कनी बाकी है इसके अंदर, और कनी आपने बिल्कुल भी नहीं छोड़नी। अगर आप गजरेला नहीं भी बना रहे ना, अगर आप खाली चावल की खीर बना रहे हैं, तो आपने इसमें कनी बिल्कुल नहीं छोड़नी, क्योंकि फिर कनी रह जाती है। फिर ठंडी जब आप खाते हैं ठंडा करके, तो बहुत ज़्यादा ऐंठ जाता है और वो अच्छा नहीं लगता। तो यहाँ पर चावलों को बिल्कुल आपने घुला लेना है इस तरह। तो यहाँ पर हमारे चावल जो है ना बिल्कुल गल चुके हैं। तो बस अब यहाँ पर मैं गाजर डाल दूँगी, जो हमने कद्दूकश करके रखी है, आधा किलो गाजर। तो बस यहाँ पर ये सारी डालने के बाद जो है ना, अब आप इसको मिक्स कर लें और इसको जो है ना खूब अच्छे से मिक्स कर लें। आप देख सकते हैं कि पूरे दूध में ये कवर हो चुका है। गाजर का भी अपना पानी निकलेगा और ये इसमें ही पक जाएगा। अगर आपको लगता है कि पानी इसका, यानी कि दूध का पानी जो है वो थोड़ा कम है, तो आप इसके अंदर मज़ीद 1 पाव दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मिक्स करने के बाद खूब अच्छा सा इसे आँच को भी मैंने थोड़ा सा तेज़ कर दिया है, ताकि इसके अंदर जोश आ जाए। और फिर हम इसे हल्की मीडियम लो हीट पे पकने के लिए रख देंगे, गाजर गलने तक। और जो थोड़ी बहुत चावल की अगर कसर लगती भी है ना, तो वो भी यहाँ पर ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि गाजर ने अभी पकना है, गलना है। और साथ ही जो है ना, हम यहाँ पर इसमें चीनी भी मैं डाल दूँगी। तकरीबन 1 कप मैंने चीनी ली है। यहाँ पर 200 ग्राम है 1 कप के हिसाब से। तो ये मैंने डाल दी है यहाँ पर। थोड़ा सा तेज़ खाते हैं तो 1 पाव कर दीजिए, नहीं तो फिर हाफ़ कप, जितना आपको मीठा पसंद हो आप उतना डाल दीजिए अपने टेस्ट के हिसाब से। और यहाँ पर इस चीनी को भी मिक्स कर लेंगे, क्योंकि चीनी का भी पानी होता है। तो यहाँ पर ये गाजर बहुत अच्छे से गल जाएगी। तो बस इसे हल करने के बाद जो है ना, इसे जोश देंगे। और जैसे इसके अंदर उबाल आएगा, तो बस मैं इसको फिर ढक दूँगी
اور اسے پکنے کے لیے رکھ دیں گے، اور بیچ بیچ میں ہم اسے چیک کرتے رہیں گے۔ چھوٹی الائچی کا استعمال میں بالکل آخر میں کروں گی۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر ہماری تینوں چیزیں جا چکی ہیں، اور اسے اب ہم نے گلانا ہے گاجروں کو، پھر بعد میں باقی چیزیں ہم نے ڈالنی ہے، کیونکہ شاہی گجریلا ہے تو شاہی چیزیں بھی اس کی بالکل باقی ہیں، جس میں کھویا ہے یہاں پر یہ تقریباً آدھا پاؤ میں نے کھویا لیا ہے۔ آپ اس کے اندر 1 پاؤ کھویا بھی ڈال سکتے ہیں، لیکن یہ آدھا پاؤ کھویا بالکل ٹھیک رہتا ہے۔ اور یہاں پر یہ کھویا ہم نے نکال لیا ہے، اس میں کریم بھی جائے گی، اور آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ خوب اچھے سے جوش کے ساتھ ہمارا گجریلا جو ہے نا، شاہی گجریلا بالکل تیار ہو رہا ہے۔ تو گاجر بھی جلدی گل جاتی ہے، تو بس اسے میں اب تھوڑا کھلا پکاؤں گی، تاکہ جو اس کا پانی ہے نا وہ بھی اس کا ڈرائی ہو جائے دودھ کا، اور یہ اپنی بالکل سیٹنگ پہ آ جائے جس طرح ہمیں گجریلا تھک چاہیے۔ اور آپ نے چمچ بیچ بیچ میں سے چلاتے رہنا ہے تاکہ نیچے نہ لگے۔ اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کافی اچھا پانی اس کا ڈرائی ہو چکا ہے دودھ کا، اور بالکل یہ بہترین بننے لگا ہے۔ بس یہ بالکل تیاری کے اوپر ہے، جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گجریلے کا جو ہے نا گاجریں وہ نظر آنے لگی ہیں، دودھ بھی کافی تھک ہو چکا ہے۔ تو بس اب یہاں پر جو ہے نا ہم نے کھویا ڈال دینا ہے، جو ہم نے آدھا پاؤ کھویا لیا تھا وہ ہم یہاں پر ڈال دیں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں گاجر ماشاءاللہ کافی اچھی سافٹ ہو چکی ہے، اور یہاں پر یہ کھویا ہے جناب، تو یہ ہم ڈال دیتے ہیں، کیونکہ شاہی گجریلا ہے تو یہاں پر آپ بادام کا پاؤڈر بھی ڈال سکتے ہیں۔ تو یہاں پر کھوئے کو بھی خوب اچھا سا مکس کر لیں گے، تاکہ اس کے جو چنکس ہیں نا وہ بھی سب جگہ اچھے سے پک جائیں اور یہاں پر اچھے سے مکس ہو جائیں۔ تو یہاں پر دیکھ سکتے ہیں اب اس کا کلر جو ہے نا دودھ کا بہت ہی زبردست سا ہو چکا ہے، اور بہت ہی پیارا خوبصورت اس کا کلر نکل کر آیا ہے پکتے پکتے۔ اور یہاں پر جو گجریلا نا بالکل تیاری کی طرف ہے۔ اب یہ میں نے ایک ٹیٹرا پیک کی کریم لے لی ہے، جو تقریباً آدھی سے تھوڑی زیادہ میں نے کریم لی ہے یہ، اور یہ بھی ہم ڈال دیں گے اس کے اندر اپنے شاہی گجریلے میں، اور اسے خوب اچھا سا مکس کریں گے۔ اگر آپ کے پاس اپنی ہوم میڈ ملائی ہو تو وہ بھی آپ یہاں پر ڈال سکتے ہیں، بہترین رہے گا۔ اور یہاں پر اچھے سے مکس کرنے کے بعد اس کو 1-2 جوش دیں گے، کیونکہ اب زیادہ ہم نے اسے پکانا نہیں ہے، بالکل فائنل کی طرف ہے یہ گجریلا۔ اور بس یہ اب تیار ہے، بس خالی جو ایک چیز ہے نا وہ یہ ہے اس کی چھوٹی الائچی، جو کہ میں پیس کے رکھتی ہوں چھلکے سمیت، میں چینی کے ساتھ پیس لیتی ہوں، اور اس کو میں میٹھے کے لیے ہی یوز کرتی ہوں خالی۔ اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ اس کی لک دیکھیں آپ، کہ چاول کا دانہ بھی نظر آ رہا ہے، جو کہ کھانے میں بہت اچھا لگتا ہے کھیر میں یا گجریلا میں۔ اور یہ اکثر صبح کے ناشتے میں گجریلا کھایا جاتا ہے، اور اسے گرم بھی کھایا جاتا ہے، ٹھنڈا کر کے بھی کھایا جاتا ہے۔ سردیوں میں زیادہ تر یہ ہلکا نیم گرم ہی بہت اچھا لگتا ہے۔ تو یہ ضرور بنا کے اب اپنے بچوں کو یہ کھلائیں گے، طاقتور ریسیپی صبح کے ناشتے میں، یقین کریں بہت ہی لاجواب طاقتور ہے یہ۔ تو بس جناب یہاں چولہا میں نے کر دیا ہے بند، تو یہاں پہ یہ تھوڑا ٹھنڈا ہو جائے پھر آپ کو اس کی لک دکھاتی ہوں، جیسے کہ یہ ہے جناب اس کی لک۔ اور یہاں پر یہ ہے الائچی پاؤڈر، جو کہ میں بھول گئی تھی ڈالنا، تو مجھے یاد آیا تو میں نے سوچا چلے فوراً سے ڈال دوں، ابھی گرم ہے یہ۔ تو میں نے یہاں پر 1/4 ٹی اسپون ڈالا۔ اگر آپ الائچی کے دانے پوچھیں تو پھر میں آپ سے کہوں گی کہ آپ نے 4 سے 5 الائچی کے دانے لینے ہیں، انہیں کوٹ لینا ہے اور وہ آپ نے ڈال دینا ہے۔ تو یہ بہترین ہمارا گجریلا، یقین اتنی اچھی خوشبو آ رہی ہے نا اس کی، اور یہ کھانے میں بھی بہت لاجواب ہے، بالکل کریمی فلیور آپ کو ملے گا۔ تو یہ جناب ڈش آؤٹ ہو رہا ہے، اور ابھی تک آپ سوچیں گے میں نے اس میں بادام پستے کچھ بھی نہیں ڈالے۔ تو نہ ڈالنے کی وجہ یہ ہے کہ مجھے خالی جو فلیور ہے نا پسند اس کا گاجر اور جو کھیر کا اپنا مزہ ہے نا وہی اچھا لگتا ہے۔ تو بس میں خالی سے گارنش کروں گی پستے سلائس باریک کٹنگ کے ساتھ اس کو کناروں پہ، اور یہاں پر اس کو شاہی بنانے کے لیے چاندی کا ورق لگا دیں گے، جبکہ یہ چاندی کا ورق تو ہے ہی نہیں، صرف ورق ہی رہ گیا، چاندی غائب ہو چکی ہے اس میں سے۔ تو یہ صرف سمجھ لیں کہ بس یہ سجاوٹ اور خوبصورتی کے لیے ہمارا شاہی گجریلے کو اس نے 4 چاند لگا دی ہیں جناب۔ تو بالکل بنائیے میرے انداز سے، میرے طریقے سے، اور آپ اس کی لک دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ بہت ہی لاجواب لگ رہی ہے۔ اگر آپ بنائیں گے میرے انداز سے، میرے طریقے سے، تو میں گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتی ہوں کہ آپ کو یہ ریسیپی بہت پسند آئے گی، اور کھانے والوں کو مزہ آ جائے گا۔ اتنا کریمی مزیدار سا فلیور ہے نا اس کا گاجروں کا، اور کھیر کا تو ایک ہوتا ہی اپنا مزہ ہے، لیکن اس کے ساتھ جب یہ سب چیزیں جاتی ہیں نا تو اس کا مزہ دوبالا ہو جاتا ہے، اور یہ ایک طاقتور ریسیپی بن جاتی ہے جو آپ کے صبح کے ناشتے میں یا آپ کے دسترخوان کی زینت یا آپ کی دعوتوں کی زینت بن سکتی ہے۔ تو ضرور بنائیے میرے انداز سے، میرے طریقے سے۔ میرے چینل پہ نئے ہیں تو ضرور سبسکرائب کر کے جائیے گا۔
بیل کے بٹن کو کلک کر لیں، آل کے بٹن کو پریس کر لیں تاکہ میری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ہمیشہ آپ کو سب سے پہلے ملے، اور اپنے فیملی فرینڈ میں بھی ضرور شیئر کیا کریں تاکہ ان کے لیے بھی آسانی پیدا ہو اور وہ بھی اس طرح کی مزیدار سی ریسیپی اپنے پیاروں کے لیے بنا سکیں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں پھر ایک اچھی نئی ریسیپی کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔